वफाक में हुकूमत साजी का फार्मूला तय पा गया। शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म, आसिफ जरदारी सदर होंगे। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा का गवर्नर पीपल्स पार्टी का होगा। शहबाज शरीफ ने कहा कि आज़ाद उम्मीदवार अपनी अक्सरियत दिखाएं, दिल से कबूल करेंगे। पीपल्स पार्टी और नून लीग के पास हुकूमत बनाने के लिए नंबर्स पूरे हैं। पीपल्स पार्टी और नून लीग के वफूद की गुज़िश्ता रोज़ होने वाली मुलाकात में अहम फैसले सामने आए हैं। साबिक वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ ने कहा, नून लीग और पीपल्स पार्टी मिलकर हुकूमत बनाएगी। आसिफ जरदारी को 5 साल के लिए सदर मुंतखब कराएंगे। मियां शहबाज शरीफ का कहना है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और MWM को मिलाकर भी PTI के नंबर पूरे नहीं। सुन्नी इत्तेहाद और MWM के साथ भी अपना अरेंजमेंट किया है, लेकिन इसके बावजूद उनके पास मतलूबा नंबर्स नहीं। शहबाज शरीफ ने कहा, मईशत को दोबारा पांव पर खड़ा करेंगे और कर्जों पर इन्हिसार भी खत्म करेंगे। मुआशी तरक्की और पैदावार बढ़ाने के लिए काम करेंगे। शहबाज शरीफ ने आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो, MQM, BAP और IPP का शुक्रिया अदा किया। प्रेसिडेंट जरदारी और चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब का शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने इसमें भरपूर ताउन किया। शहबाज शरीफ ने जदीद खतूत पर तालीम देने के आज़म का इजहार किया। उन्होंने वाज़ेह किया कि पीपल्स पार्टी ने किसी वजारत का तकाजा नहीं किया। 16 माह की हुकूमत का हवाला देते हुए उन्होंने कहा, आज का इज्तिमा 16 माह के कामयाब तजुर्बे का ही नतीजा है। हम मीठा मीठा हप हप, कड़वा कड़वा थू थू नहीं करते। आसिफ जरदारी ने बिलावल भुट्टो को प्रिंस चार्मिंग और शहबाज शरीफ को भाई कहकर मुखातिब किया। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा, हमारी जुस्तजू सिर्फ पाकिस्तान और आवाम के लिए है। हम मिले भी इसी कॉन्सेप्ट पे हैं कि किसी तरह से पाकिस्तान को मुश्किलों से निकाल के आने वाली नस्लों के लिए इसको कामयाब करें। MQM पाकिस्तान ने गवर्नर सिंध का उम्मीदवार फाइनल कर लिया। मुस्तफ़ा कमाल का कहना है कि MQM पाकिस्तान मौजूदा गवर्नर सिंध की कारकर्दगी से मुतमईन है। इसी पर बात करेंगे। शुएब मुख्तार हमारे साथ मौजूद हैं। शुएब, आगाह कीजिएगा। MQM पाकिस्तान ने गवर्नर सिंध के उम्मीदवार जो है वो फाइनल कर लिया है। गवर्नर सिंध कामरान खान टेसूरी ही MQM पाकिस्तान के आइंदा आने वाले गवर्नर के उम्मीदवार होंगे। सीनियर डिप्टी कन्वीनर मुस्तफ़ा कमाल का कहना है कि MQM पाकिस्तान मौजूदा गवर्नर सिंध की कारकर्दगी से मुतमईन है। उनका कहना है कि हम नहीं चाहते कि गवर्नरशिप के मामले पर कोई बहस हो। गवर्नर सिंध कामरान खान टेसूरी अच्छी शख्सियत के मालिक है, जबकि गवर्नर सिंध का ओहदा हमेशा MQM के पास रहा है। मुस्तफ़ा कमाल का कहना है कि कामरान टेसूरी चारों सूबों के गवर्नर में सबसे ज़्यादा फाल भी हैं, जबकि कराची और हैदराबाद का मैंडेट हमेशा से MQM के पास रहा है। तो उनका हक बनता है कि गवर्नर जो है वो MQM पाकिस्तान का होना चाहिए। मुस्तफ़ा कमाल का मजीद कहना था कि कामरान टेसूरी ही MQM पाकिस्तान की जानिब से आइंदा आने वाले गवर्नर सिंध के उम्मीदवार होंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया शोएब आपका। सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबात कलअदम करार देने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। दरख्वास्त गुजार अली खान को 5 लाख रुपए जुर्माना आयद कर दिया। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि दरख्वास्त गुजार ने मुल्की मफाद और आइनी इदारों की साख को भी नुकसान पहुंचाया। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि सुप्रीम कोर्ट को दरख्वास्त गुजार का ईमेल मौसूल हुआ है। चीफ जस्टिस ने दरख्वास्त गुजार का ईमेल पढ़कर सुनाया। चीफ जस्टिस ने बताया कि दरख्वास्त गुजार ने ईमेल में दरख्वास्त वापस लेने की इस्तदा की है। अली खान ने लिखा कि बैरून मुल्क होने की वजह से अदालत में पेश नहीं हो सकता। तौहीन अदालत केस डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हो गए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने डिप्टी कमिश्नर को शोकॉस जारी कर दिया। DC इस्लामाबाद की गैर मशरूत मुआफ़ी की इस्तदा मुस्तरद कर दी गई। पीर तक शोकॉस नोटिस का जवाब जमा कराने का हुक्म दिया गया। जस्टिस बाबर सत्तार ने डिप्टी कमिश्नर से इस्तफसार करते हुए कहा, ये केस सिर्फ आपके कंडक्ट की वजह से चल रहा है। आपको लगता है ये सब मजाक हो रहा है। आपने 970 दिनों की नज़रबंदी के 67 MPO ऑर्डर्स जारी करके अहमकाना हरकत की, नताइज भुगतेंगे। डिप्टी कमिश्नर इरफान नवाज मेमन ने कहा कि मैं अदालत की हर समाअत पर पेश हुआ हूँ। फैसल जावेद खान अदालत में पेश। अदालत ने वारंट गिरफ्तारी मंसूख कर दिए। केस की मजीद समाअत 13 मार्च को होगी। फैसल जावेद खान की जानिब से सरदार मोहम्मद मसरूफ खान एडवोकेट अदालत में पेश हुए।
پی ٹی آئی کا انتخابی نشان واپس لینے کے الیکشن کمیشن کے اختیارات کے خلاف دائر اپیل پر سماعت ہوئی. 2 رکنی بینچ نے وکیل کا موقف سننے کے بعد درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا. پی ٹی آئی کا انتخابی نشان واپس لینے کے الیکشن کمیشن کے اختیارات کے خلاف دائر اپیل پر سماعت ہوئی. 2 رکنی بینچ نے وکیل کا موقف سننے کے بعد درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا. 2 رکنی بینچ نے وکیل کا موقف سننے کے بعد درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا. پی ٹی آئی کا انتخابی نشان واپس لینے کے الیکشن کمیشن کے اختیارات کے خلاف دائر اپیل پر سماعت ہوئی. 2 رکنی بینچ نے وکیل کا موقف سننے کے بعد درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا. 2 رکنی بینچ نے وکیل کا موقف سننے کے بعد درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا. پی ٹی آئی کا انتخابی نشان واپس لینے کے الیکشن کمیشن کے اختیارات کے خلاف دائر اپیل پر سماعت ہوئی. 2 رکنی بینچ نے وکیل کا موقف سننے کے بعد درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا. سابق کمشنر راولپنڈی لیاقت چٹھا کے انتخابات میں دھاندلی کے الزامات کا معاملہ. الیکشن کمیشن کی اعلیٰ سطح کی کمیٹی نے اپنی تحقیقات مکمل کر لی ہیں. ذرائع کے مطابق الیکشن کمیشن کی تحقیقاتی کمیٹی کا آخری اجلاس آج ہوگا. اسی پر بات کریں گے. عثمان خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. عثمان، آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، سابق کمشنر راولپنڈی لیاقت چٹھا نے جو الیکشن کمیشن آف پاکستان پر الزامات لگائے تھے، اس پر الیکشن کمیشن نے جو خصوصی کمیٹی تشکیل دی تھی جو اس معاملے کی انکوائری کر رہی تھی، اس نے اپنی جو انکوائری رپورٹ ہے وہ تقریباً مکمل کر لی ہے. آج اس کمیٹی کا حتمی اجلاس ہوگا، جس کے بعد کمیٹی اپنی رپورٹ جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو پیش کرے گی. اب تک کی اطلاعات کے مطابق کمیٹی نے 13 جو قومی اسمبلی اور 26 صوبائی اسمبلی کے جو ریٹرننگ افسران ہیں ان کے بیانات قلم بند کر لیے ہے. ذرائع کے مطابق تمام ریٹرننگ افسران نے جو کمشنر راولپنڈی ہے ان کے الزامات کو یکسر مسترد کر دیا ہے. اب چونکہ اس کمیٹی کا آج حتمی اجلاس ہوگا، وہ تمام تر رپورٹس کو کمپائل کرے گی، جس کے بعد کمیٹی اپنی رپورٹ کو الیکشن کمیشن آف پاکستان میں سبمٹ کروائے گی، جس کے بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان اس بات کا فیصلہ کرے گا کہ آیا جو راولپنڈی کے جو کمشنر تھے سابق لیاقت چٹھا کے خلاف توہین الیکشن کمیشن اور توہین چیف الیکشن کمشنر کارروائی کو آگے بڑھایا جائے یا پھر کن قانونی پہلوؤں پر غور کیا جائے. کمیٹی جب یہ رپورٹ اور اپنی سفارشات تیار کرے گی، اس پر الیکشن کمیشن کا اجلاس ہوگا اور الیکشن کمیشن کی قانونی ٹیم اس حوالے سے بریفنگ لے گی اور اس کے بعد کوئی حتمی فیصلہ الیکشن کمیشن کرے گی. جی ٹھیک ہے عثمان، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. اپنے ناظرین کو الیکشن کمیشن میں انتخابی عذرداریوں کی سماعت کا سلسلہ بھی جاری ہے. الیکشن کمیشن نے انتخابی عذرداریوں پر سماعت کے لیے 2 بینچ تشکیل دے دیے ہیں. عثمان، ان بینچ کے حوالے سے بھی آگاہ کیجیے گا. عثمان سے ہم رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے. کمیشن میں عذرداریوں کی جو کیسز ہیں اس کی سماعت جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر جاری ہے. بینچ 1 اور بینچ 2 دو بینچ جو ہے وہ جی بالکل، الیکشن کمیشن نے عذرداری کی جو کیسز ہیں اس پر سماعت کے لیے 2 بینچ تشکیل دیے ہیں. دونوں بینچ جو ہے روزانہ کی بنیاد پر کیسز کو سن رہے ہیں. آج جو ہے وہ کراچی اور پنجاب اور بلوچستان کے مختلف کیسز جو ہے وہ دونوں بینچز میں زیر سماعت میں، جن میں NA-235 اور NA-236 کراچی کی عذرداریوں پر بھی سماعت ہوئی ہے. ممبر نثار دورانی نے جو ہے وہ اس حوالے سے کیس کی سماعت کی جب ان کو بتایا گیا کہ متعلقہ جو ریٹرننگ افسر ہیں انہوں نے اپنی رپورٹ جمع کروا دی ہیں. وکیل سیف الرحمان نے موقف اختیار کیا کہ ہمارے صرف ایک درخواست ہے کہ فارم 45 اور فارم 47 میں فرق ہے. الیکشن کمیشن نے فیصلہ کرنا ہے کہ اوریجنل فارم 45 کون سے ہے اور جعلی فارم 45 کون سے ہے. یہ تمام تر معاملات ہیں جس پر الیکشن کمیشن میں کیسز ہو رہے ہیں اور روزانہ کی بنیاد پر جو ہے وہ بینچ 1 اور بینچ 2 کیسز کی سماعت کر رہا ہے. جبکہ الیکشن کمیشن نے NA-235 اور NA-236 کا جو فیصلہ ہے عذرداری پر وہ محفوظ کر لیا اور الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ وہ تمام تر جو دلائل ہے وہ کلا کے دونوں جانب سے وہ سنے ہیں. اب فیصلہ محفوظ کرنے کے بعد کچھ وقت تک جو ہے الیکشن کمیشن اپنا محفوظ فیصلہ سنائے گا. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ عثمان، آپ نے ہمیں تفصیلاً آگاہ کیا. مسلم لیگ نون پنجاب کی پارلیمانی پارٹی کا پہلا اجلاس 2 بجے جاتی عمرہ میں ہوگا. نامزد وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز پارلیمانی پارٹی سے خطاب کریں گی. مریم نواز بطور وزیر اعلیٰ پنجاب اپنی ترجیحات کے ایجنڈے پر بات کریں گی. اجلاس میں پنجاب اسمبلی کے پہلے اجلاس اور اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے انتخاب کے حوالے سے حکمت عملی طے کی جائے گی. اسلام آباد ہائی کورٹ میں استحکام پاکستان پارٹی کے رہنما علیم خان کی N117 سے کامیابی کے نوٹیفیکیشن کے خلاف کیس. اسلام آباد ہائی کورٹ نے معاملہ واپس الیکشن کمیشن کو بھجوا دیا.
چیف جسٹس عامر فاروق نے علی اعجاز کی درخواست پر احکامات جاری کیے۔ پی ٹی آئی کی حمایت یافتہ آزاد امیدوار علی اعجاز کی جانب سے وکیل شہریار طارق عدالت میں پیش ہوئے۔ نگران کابینہ کا ضلع میاوالی میں رینجرز کی تعیناتی میں 3 ماہ کی توسیع کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق لا اینڈ آرڈر صورتحال کے باعث رینجرز تعیناتی میں توسیع کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ وفاقی کابینہ نے وزارت داخلہ کی سمری سرکولیشن پر منظور کر لی ہے۔ رینجرز تعیناتی میں توسیع کا فیصلہ پنجاب حکومت کی درخواست پر کیا گیا ہے۔